السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، آج جس ذرہ کی میں آپ کو زیارت کروانے والا ہوں، جن کا نام حضرت حسن اخرا محمد عظیم برخیہ المعروف قلندر بابا اولیاء ہے، جو کراچی کے علاقے شادمان ٹاؤن میں واقع ہے۔ تو آئیے آج آپ کو ان ہستی کے مزار کی مکمل زیارت کرواتا ہوں۔ اسم گرامی سید محمد عظیم ہے، تخلص برخیہ، لیکن قلندر بابا اولیاء کے نام سے مشہور ہوئے۔ آپ نجیب طرفین سادات ہیں۔ والد مجد کا نام سید حسن مہدی بدیع الدین شیر دل ہے۔ سلسلہ نسب حضرت امام حسن عسکری سے جا ملتا ہے۔ حضرت بابا تاج الدین ناگپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ کی والدہ کی پرورش بیٹی بنا کر کی تھی، اس لیے آپ انہیں نانا جی کہا کرتے تھے۔ آغاز تعلیم سن 1898 میں ہورجا ضلع بلند شہر سے کیا، پھر علی گڑھ یونیورسٹی میں انٹرمیڈیٹ میں داخلہ لیا۔ علی گڑھ کے قیام کے دوران طبیعت درویشی کی طرف مائل ہو گئی اور آپ مولانا قابلی کے پاس قبرستان کی مسجد کے حجرے میں زیادہ وقت گزارنے لگے۔ سن 1914 میں اپنے نانا حضرت بابا تاج الدین ناگپوری کی خدمت میں حاضر ہوئے، جنہوں نے آپ کو اپنی تربیت میں لے لیا۔ 9 سال تک آپ ان سے فیضان حاصل کرتے رہے، اس کے بعد آپ دہلی چلے گئے۔ یہاں بابا تاج الدین ناگپوری کے عقیدت مند کی بیٹی سے آپ کا 1924 میں نکاح ہوا۔ تقسیم ہند کے بعد آپ کراچی تشریف لے آئے اور محلہ عثمان آباد میں رہائش اختیار کی۔ سن 1848 میں روزنامہ ڈان میں ملازمت کی۔ آپ کا وصال 27 جنوری 1979 رات 1 بجے کے قریب ہوا۔ آپ کا مزار مبارک کراچی کے علاقے شادمان ٹاؤن میں واقع ہے۔ جولائی 1960 میں سلسلہ عظیمیہ کی بنیاد رکھی گئی، جس کی منظوری پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار سے لی گئی۔ آپ کے محبوب خلیفہ خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب آپ کے مشن کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بے شمار کرامتیں موجود ہیں، جن میں ایک مشہور کرامت گونگی لڑکی کی بھی ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص گونگی لڑکی کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، حضرت، یہ لڑکی بولتی نہیں ہے۔ آپ نے اس گونگی لڑکی سے فرمایا، تمہارا نام کیا ہے؟ مگر وہ خاموش رہی۔ دوسری مرتبہ فرمایا، بتاؤ تمہارا نام کیا ہے؟ پھر بھی وہ گونگی لڑکی خاموش رہی۔ تیسری مرتبہ آپ کو جلال آ گیا اور آپ غصے میں کہنے لگے، بتاؤ تمہارا نام کیا ہے؟ اچانک وہ لڑکی بول پڑی اور اپنا نام بتا دیا، سبحان اللہ۔ اللہ کی انکوائر
کروڑ رحمتیں ہوں اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو۔ صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا لم أدر من أين بعد والشط لا ما فيه يطفي اللظى في حشايا رحمك يا رب إني وذوقي والخطايا في لجة ليس فيها من الضياء بقايا جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا امید کرتا ہوں تمام ہی دوستوں کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا اور جس کسی نے بھی میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ میری نئی نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ۔